अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे बच्चे अच्छे प्यारे बच्चे आओ बच्चों मिलके खेले सुन्नतें भी हम सीखे देखो मजा आ रहा है कितना आओ सब अच्छे बच्चे आओ सब अच्छे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। हमारे प्यारे नबी अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने मुझ पर सुबह शाम 10-10 बार दुरूद पाक पढ़ा उससे क़यामत के दिन मेरी शफाअत मिलेगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। अल्लाह माशाल्लाह। प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आज एक मरतबा फिर हम प्रोग्राम लेकर आ गए हैं जिस प्रोग्राम का नाम है अच्छे जी हाँ, आप प्रोग्राम देख रहे हैं अच्छे बच्चे। ये बताइए अच्छा बच्चा कौन है? प्यारा बच्चा कौन है? मीठा बच्चा कौन है? अच्छा बच्चा कौन है? माशाअल्लाह माशाअल्लाह। तो प्यारे प्यारे बच्चे आज एक मरतबा फिर हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो गए। जो बच्चे घर पर हैं हमारे साथ प्रोग्राम में आपने शामिल रहना है, अच्छी अच्छी बातें आपने हम तक पहुंचाना है। तिलावत सुना सकते हैं, नाच सुना सकते हैं, हम सुना सकते हैं, पोयम सुना सकते हैं और कोई भी अच्छी बात हम तक पहुंचा सकते हैं। हमारे साथ जो बच्चे शामिल होते हैं कॉल्स वगैरह के, उनके अपने सेगमेंट हैं और इंशाअल्लाह ताला वो बच्चे भी हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हो जाएंगे। ये क्या हो रहा है भाई? ये क्या हो रहा है? सीधे हाथ बांध के खड़े हो जाए, हाथ बांध कर। जो अच्छा बच्चे हाथ बांध के खड़ा हो जाए, यहाँ पर हाथ बांध कर, हाथ ऐसे बनेंगे, हाथ ऐसे, हाथ बांध कर, ठीक है, हाथ बांध कर, शाबाश। अभी भी मेरे बच्चे अगर ये ऐसे मामला ना करें तो उनको बच्चे कौन कहे, ठीक है। हाथ बांध कर एक जगह पे खड़े हो जाएं, एक जगह पे, ठीक है। नारे कौन लगाएगा? हर सहाबी है नबी। आप लगाएंगे? चले मैं चलेंगे, नारे लगाएंगे, सब बोलेंगे जन्नती जन्नती, ठीक है। चले माइक ऑन है, माइक ऑन है मेरे बच्चे, चले लगाइए जोर से। जन्नती जन्नती फातिमा और अली जन्नती जन्नती सबसे आखिरी नबी। आप नारे मिक्स कर देते हैं, जन्नती वाले नारे लगाते लगाते आप दूसरे नारे लगा देते हैं। चलें माइक दें, चलें जी। प्रोग्राम को आगे की जानिब बढ़ा रहे हैं और मैं 5 तब गिनती गिनूंगा, सब बच्चे और बच्चियां अपनी अपनी जगह पे चलेंगे। 1 2 3, आराम से आराम से आराम से, 4 5। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। आइए प्रोग्राम को आगे की जानिब बढ़ा रहे हैं और शामिल करने लगे हैं पहला मरहला जिसका नाम है स्टेप बाय स्टेप। अच्छे प्यारे बच्चे अच्छे प्यारे बच्चे। चलें, आज 2 बच्चे हैं हमारे साथ, इधर खड़े हो जाइए, इधर खड़े हो जाइए, इधर आ जाइए पीछे। चलें जी, यहीं से स्टार्ट करते हैं। चलें, यहाँ पे खड़े हो रहे हैं। तरीकेकार ये होगा कि अगर जवाब दुरुस्त होगा, नाम बताइए अपना अपना नाम। हसन। दूसरे बच्चे हुसैन। चले जी। अच्छा मेरे बच्चों, हसन और हुसैन ये ध्यान में रखें, एक सवाल आपसे होगा
भाई भाई समझ लें तरीके कार, ठीक है। हुसैन भाई एक सवाल आपसे होगा, ठीक है, आपने जवाब देना है। अगर जवाब दुरुस्त हुआ तो आप एक स्टेप आगे बढ़ जाएंगे, ठीक है, एक कदम आगे बढ़ाते रहना, सही है। आज तो मुझे लग रहा है प्रोग्राम किस अंदाज से होगा, आपने देखना है, जवाब भी लेना है और बच्चों को कंट्रोल भी करना है। नहीं मेरे बच्चे माइक पे नहीं, ठीक है, माइक पे नहीं बोलना, सिर्फ जवाब देना है, ठीक है। हसन भाई आपसे सवाल है, माइक में तैयार हैं आप? जी बोलते हैं, जी तैयार हैं? जी। हुसैन भाई तैयार हैं? हाँ जी, हाँ हटा देना है, जी बोलना है। तैयार हैं हुसैन भाई? जी चलें जी। पहला सवाल हसन भाई आपसे, बारिश किसके हुक्म से होती है? बेटा खामोश खामोश। बारिश किसके हुक्म से होती है? अल्लाह ताला की कसम से। हसन भाई का जवाब दुरुस्त है, आप आगे बढ़ जाइए, आप इधर आइए। फिदा भाई इनको बाहर लेके जाइए थोड़ा सा, फिर बुलाते हैं इन बच्चों को। जी हुसैन भाई आपसे सवाल है, बर्फबारी देखी आपने? नहीं माइक में नहीं बोलना है मेरे बच्चों, माइक में नहीं बोलना है। बर्फबारी किसके हुक्म से होती है? जी जवाब दें, इनकी बारी। हुसैन भाई बर्फबारी किसके हुक्म से होती है? माइक में अल्लाह ताला के हुक्म से। बर्फबारी अल्लाह पाक के हुक्म से होती है। हुसैन का जवाब दुरुस्त है, माशाअल्लाह, आप भी आगे बढ़ गए। हसन भाई आपसे सवाल है, फिदा भाई आप जरा इधर देखें, जरा इनको जरा। नमाज फजर के बाद कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? हसन आपसे सवाल है, नमाज फजर के बाद कौन सी फर्ज नमाज पढ़ी जाती है? जवाब दुरुस्त हुआ, आगे बढ़ जाइए, आप वहां चले जाइए, वहां यहाँ आ जाइए मेरे बच्चे। चलें अब आपकी बारी। हुसैन भाई ये बताइए, नमाज मगरिब के बाद कौन सी फर्ज नमाज पढ़ी जाती है? असर। आपने कहा ईशा के बाद, मगरिब के बाद कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? असर नहीं, फिर जोहर भी नहीं पढ़ी जाती। नहीं, ईशा। मगरिब के बाद कौन सी नमाज पढ़ी जाती है? असर। आप असर कह रहे हैं, आपने कौन सी नमाज पढ़ी जाती है आप बताइए? ईशा पढ़ी जाती है। हुसैन भाई बस सही हो गया। हुसैन भाई का जवाब दुरुस्त नहीं हुआ। खुश हैं? दिखाएं इनको जवाब। हुसैन भाई दुरुस्त नहीं हुआ। कितनी खुशी हो रही है, ये खुश हैं। चलें जी हसन भाई आपकी तरफ, जरा गौर से सुनना है। ये बताइए लफ्ज नबी में कितने हुरूफ हैं? माइक में कौन कौन से हैं? कौन बच्चा बताएगा यहाँ पर? बड़े बच्चों माइक दें इनको। नबी में कितने हुरूफ हैं, कौन कौन से हैं? माइक देखें, लाइट जल रही है इसकी, मैं बटन को दबाइए, देखें फिदा भाई आप जरा। चलें जी, और किसी बच्चे को मालूम है? आप पीछे दे माइक वाला। जी बताइए। नून बा या। नून बा या, आपका जवाब माशाअल्लाह माशाअल्लाह। चलें जी इनको आगे बढ़ाइए। हुसैन भाई आपसे सवाल है, लफ्ज रसूल में कितने हुरूफ हैं? खड़े होके, लफ्ज रसूल में कितने हुरूफ हैं? इसमें 4। अरे मेरे बच्चे अब बताइए। 4 सही है। 4 जवाब। अच्छा, एक तो प्रोग्राम करना और दूसरे छोटे बच्चों को याद करवाना और उनसे जवाब लेना, ये भी एक समझ लें कि कितनी मुश्किल से प्रोग्राम हो रहा है कि बच्चों को खड़ा करना भी एक काम है ना। ये छोटे बच्चे हैं, इन पे ज़्यादा ध्यान रखना होता है। तो ये हमारा राउंड 1 जो है इख्तिताम हुआ और माशाअल्लाह हसन भाई थोड़े से आगे की जाने में एक स्टेप से। कॉल्स वगैरह इंशाअल्लाह ताला वो भी शामिल करेंगे और देखते हैं कि कौन कौन से बच्चे क्या कॉल्स कर रहे हैं। जी कॉल्स दें, चलें बैठ जाइए यहाँ पर।
मैं नाम फादा मुल्तान से बोलती हूँ। आवाज बढ़ाइए यहाँ पर। कलमा तैयब तैयब माने पाक। तैयब माने पाक। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मेरा नाम हैदराबाद से बात कर रहा हूँ। आपने बकवास में 4 फौज याद किए हैं। अल हकीम हुकमत वाला, माशाअल्लाह। मोहब्बत करने वाला, अल मजीद बुजुर्ग, अल बाइस भेजने वाला रसूलों का किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। किड्स मदनी चैनल हमारा मदनी चैनल। एक और कॉल की जानिब बढ़ेंगे। मैं मोहम्मद सैम आज़ाद दारुल मदीना मली BHS में पढ़ता हूँ। आज मैं आपको अल्लाह ताला के एक कलाम का मक़सद सुनाऊंगा। सुनाइए। 1000 काम का एक वक्त है, दिल को भी आराम हो ही जाएगा। आबिद बापू, कल से दारुल मदीना के पेपर्स स्टार्ट होने वाले हैं। आप दुआ कीजिएगा कि अल्लाह पाक हमें इन इम्तिहानों में भी कामयाबी अता फरमाए और आखिरत के इम्तिहान में भी कामयाबी अता फरमाए। जज़ाकल्लाहु खैर। आमीन आमीन भैया को माशाअल्लाह। अल्लाह पाक आपके जो एग्जाम्स वगैरह हो रहे हैं, इम्तिहानात वगैरह हैं, इधर भी कामयाबी मिले और आखिरत में भी कामयाबी मिले। ठीक है, ये बहुत अच्छी बात है कि दुनिया में भी कामयाबी और आखिरत में भी कामयाबी। माशाअल्लाह माशाअल्लाह, ज़बरदस्त ज़बरदस्त। तो आइए अब बच्चियों की जानिब बढ़ते हैं। बच्चियाँ खड़े हो जाइए। जी, नाम बाजी, आपका नाम? उम्मे हबीबा। उम्मे हबीबा। उम्मे हबीबा पकड़िए, क्या याद करके आई उम्मे हबीबा? नात। नात। कौन सी नात सुनाएंगी उम्मे हबीबा? मेरी उल्फत। मेरी उल्फत। जी सुनाइए, सब मिलके पढ़ेंगे। ठीक है, आप खड़े हुए? फत मदीने से यूं ही नहीं, मेरे आका का रोज़ा मदीने में, मैं मदीने की जानी अपना कैसे खींचूं, मेरा दीन और जान मदीने में है। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। बराबर अली बाजी को माइक दें। नाम क्या है मेरी बच्ची आपका? मेरा नाम है मीरा फातिमा। मीरब। मीरब क्या याद करके आई हैं, क्या सुनाएंगी आप? तिलावत। तिलावत सुनाएंगी? चलें जी मीरब बाजी सूरतुल फातिहा वो सुना। मक्किया। चलें सूरह फातिहा सुनाएं। सूरतुल फातिहा मक्किया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनास सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालीन। आमीन। माशाअल्लाह माशाअल्लाह। अब हम बड़े बच्चों की तरफ भी आएंगे। ठीक है, और छोटे बच्चे भी हमारे साथ हैं। हसन और हुसैन दोबारा आ जाएं। हसन भाई, हुसैन भाई, मेरे बच्चे कहाँ? जी आ जाइए, चलें आ जाइए। ये दे दें मुझे, ये दे दें सीधे हाथ से, सीधे हाथ से, सीधे हाथ से। जी चलें मेरे बच्चे, आप बैठें। अच्छा अभी आएगी आपकी बारी, भी आएगी आपकी बारी भी आएगी। अच्छा जी चलें भाई, अब आपकी तरफ आ रहे हैं। आप आ जाएं। चलेगा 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 चलेगा, टूटा नहीं है। उधर उधर खड़े हो जाएं, उधर खड़े हो जाएं, जहां आप खड़े थे वहीं खड़े हो। चलें जी, ये बताइए हसन भाई, समंदर का पानी खारा होता है, सही गलत? सही। समंदर का पानी कैसा होता है? मीठा गलत। नहीं ना, खारा होता है, वही सही था। समंदर का पानी कैसा होता है? मीठा गलत। मीठा गलत। अच्छा ये बताया, मीठा गलत और खारा होता है। हसन का जवाब आगे बढ़ जाइए, एक कहाँ माइक लगा दिया इन्होंने। जी हुसैन भाई यहाँ खड़े हो जाइए, यहाँ खड़े हो जाइए। आपसे सवाल है, ये बताइए दरिया का पानी खारा होता है? माइक में पानी खारा है? खारा होता है। आपसे सवाल है, सही है या गलत? सही। नहीं? दरिया का पानी, आपने कहा सवाल था दरिया का पानी खारा होता है, आपने कहा गलत। तो इस तरह सही कहा ना, आपने कहा सही, तो इस तरह आपका जवाब हो गया गलत। चलें जी,
صحیح جواب ہے میٹھا ہوتا ہے. دریا کا پانی کیسا ہوتا ہے؟ اچھا یہ بتائیں. چلیں حسن بھائی آپ سے سوال ہے, ہاتھوں میں کتنی انگلیاں ہوتی ہیں؟ حسن بھائی جی کتنی ہوتی ہیں انگلیاں؟ ہاتھوں میں 10 انگلیاں ہوتی ہیں. صحیح غلط؟ صحیح. حسن بھائی کا جواب. حسین بھائی آپ سے سوال ہے, آگے بڑھ جائیے. پاؤں میں 10 انگلیاں ہوتی ہیں, آپ بتائیے غلط یا صحیح؟ صحیح. جواب کیا ہو گیا؟ درست ہو گیا. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. فدا حسین بھائی آپ ان دونوں سے مائک لے لیں اور مائک اپنے اپنے ہاتھ میں رکھنا ہے, ٹھیک ہے؟ آپ تھوڑی سی یہ معاونت کریں, یہ مدد کریں جی. اور ماشاءاللہ ہمارے ساتھ اور بھی بچے ہیں اور بچیاں ہیں. یہ چھوٹے بچے میرے پاس آ جائیں, آ جائیں میرے بچوں, ان کو بٹھائیں اپنی اپنی جگہ پہ. آ جائیں میرے بچوں, آ جائیں. مائک دیں بھائی ایک. کیا پڑھیں گے آپ آج؟ کیا آیت کر کے آئے یہ بتائیے. حدیث. حدیث. چلیں سنائیے. نام کیا آپ کا؟ عبداللہ. عبداللہ. سنائیے عبداللہ. غصہ شیطان کی طرف سے, شیطان آگ سے پیدا ہوا, آگ پانی سے بجھائی جاتی ہے, لہذا جس کو غصہ آتا ہے وہ وضو کر لے. جس کو غصہ آئے اس کو چاہیے غصہ آ جائے تو کیا کرنا چاہیے؟ اگر غصہ آئے, کھڑے ہیں تو بیٹھ جائیں. کیا کریں؟ بیٹھ جائیں. بیٹھے ہیں تو کھڑے نہیں ہو جائیں, لیٹ جائیں, ٹھیک ہے؟ اپنے آپ کو تھوڑا سا ٹھنڈا کیجئے. بعض بچے غصہ کرتے ہیں, بعض چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں لیکن غصہ بڑا والا کرتے ہیں, یوں شکل بنا لیتے ہیں. غصہ کو کیسے کرتے ہیں؟ جب غصہ ہوتا ہے تو چہرہ کیسا ہو جاتا ہے؟ اچھا خراب؟ نہیں خراب. تو غصہ کرنا چاہیے؟ غصہ نہیں کرنا چاہیے. بعض بچے روتے بھی ہیں, بعض بچے روتے بھی ہیں, تو رونا چیزوں پر جو ہے وہ رو رہے ہوتے ہیں, تو اس قسم کے معاملات نہیں کرنے چاہیے, اس قسم کے معاملات نہیں کرنے چاہیے. اب آئیے آپ پیاری سی بچی, آپ کی باری. آ جائیں آ جائیں. کیا سنائیں گی میری بچی؟ جی سنائیے. جی آپ کا نام کیا ہے؟ آمنہ. چلیں سنائیے آمنہ. حبی وبی جل اللہ ما فی قلبی اے واللہ نور محمد صلی اللہ لا الہ الا اللہ. تیرے صدقے میں آقا سارے جہاں کو دین ملا, نے کلمہ پڑھا لا الہ الا اللہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بیٹھیے بھائی اپنی جگہ پہ جائیں, اپنی جگہ پہ جائیں. اچھا جی میں آپ بچوں کی طرف آ رہا ہوں, اپنی اپنی جگہ پہ جائیں, اپنی اپنی جگہ پہ. اور سیگمنٹ شروع کرنے لگے. یہ دکھائیے نمبر 1 2, 2 بچے کھڑے ہو جائیں, دکھائیں نمبر 1 کے پیچھے کیا ہے, نمبر 2 کے پیچھے کیا ہے, اور جو اس کے پیچھے ہے وہ آپ اپنے ذہن میں بٹھائیے. ابھی کچھ دیر کے بعد آپ سے سنا جائے گا, ٹھیک ہے؟ کچھ کالز لیں گے, کالز کے بعد جو ہے انشاءاللہ تعالی ہم آپ سے سنیں گے کہ کس نمبر کے پیچھے کیا ہے. جی جلدی جلدی آپ اس کو ذہن نشین کر لیں, ذہن نشین کر لیں. شاباش شاباش. کچھ کالز کی جانب بڑھیں. جی جی کالز ہیں. میرا نام احمد رضا اتاری ہے, میں بنگلہ دیش ہزاری سے بات کر رہا ہوں. پیارے عابد باپو, آج میں آپ کو سونے سے پہلے کی دعا سناؤں گا. سنائیے. اللہم بسمک اموت و احیا. جزاک اللہ خیرا. کڈس مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. جی ایک اور کال دیں. میں ہوں فاطمہ طاہرہ امین چناباز. میں آج آپ کو اپنا سیگمنٹ خاندان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم میں رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی شہزادیوں کے نام بتاؤں گی. بتائیے. صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی 4 شہزادیاں تھی, یعنی بیٹیاں تھی. پہلی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ, دوسری حضرت رقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, تیسری حضرت ام کلثوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ, سب سے پیاری اور لاڈلی شہزادی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. بہت اچھا آپ نے سنایا, بہت اچھا سنایا, ماشاء اللہ. تو یہ بھی ہو گئی ہیں اچھی. جی اب شروع کرنے جا رہے ہیں اگلا مرحلہ, اگلا سیگمنٹ, جس کا نام ہے نمبر کے پیچھے کیا ہے.
جی آپ لوگ سب بچے یہاں پر آ کے کھڑے ہو جائیے, ٹھیک ہے, جلدی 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 ایک سیدھ میں کھڑے ہو جائیں گے, ٹھیک ہے, پیچھے کی جانب جا کے اس کو بند کر دیں. چلیں جلدی کھڑے ہوئے, مائک لے کے جائیے, اس طرف کھڑے ہوئے, تھوڑے سے اس طرف ہے. چلیں جی, نمبر 1 غلاف کعبہ, نمبر 1, نمبر 2 غار ہرا, نمبر 3, نمبر 4, نمبر 5 بغدادی, نہیں بغداد, نمبر 4 5 بغداد, نمبر 6 یہ بھی ہو گیا بہن, نمبر 7 مسواک, مسواک نہیں, نمبر 8 زور سے بولنا ہے جبل احد, نمبر 9 جنتی, نمبر 10 نمبر 11 اذان, نمبر 12 حجر اسود. جی آپ لوگ ادھر ہوئے میرے بچوں, ادھر ادھر ہو جائیں, ادھر ہو جائیں, ادھر ہو جائیں, اور ادھر ہوئیں, سب بچے ادھر ہو جائیں. چلیں جی, جس کا جواب ہوگا درست وہ کھڑا رہے گا, باقی بیٹھتے رہیں گے. آپ اور ادھر ہو جائیں, آپ یہاں پر آ جائیں, ٹھیک ہے, صحیح ہے. آپ سے یہ بتائیے, کوئی کسی کو بتائے گا نہیں, سب اپنی ذہانت سے چلیں گے. جواب درست ہو تو آپ نے کھڑے رہنا ہے, ورنہ آپ نے بیٹھتے رہنا ہے, ٹھیک ہے جی. یہ بتائیے 5 کے پیچھے کیا ہے؟ بغداد. بغداد. جواب درست ہو گیا ہے, برابر والے کو دیں, سیدھے ہاتھ سے دینا ہے, ٹھیک ہے. 9 آپ باتیں نہیں, برابر والے کو دیں, بیٹھیے, سیدھے ہاتھ سے مائک لیں گے. چلیں آپ بتائیے 9. نہیں آ رہا؟ جنتی. جنتی ہے, جواب درست ہو گیا ہے, برابر والے کو دیں. آپ بیٹھیں پھر. چلیں یہ بتائیے 6 چاند. چاند, زبردست, برابر والے کو. کس کی باری نہیں آئی وہ بتائیں گے. 4 سنہری. کیا سنہری؟ سنہری جالیاں. سنہری جالیاں, جواب درست ہو گیا ہے. آپ کے پاس مائک ہے, ٹھیک ہے, آپ بتائیے 8 کے پیچھے. مسواک اور حجر اسود. بیٹھیے, آپ کی باری, آپ 8 کے پیچھے بتائیے. نہیں آ رہا؟ بیٹھیے, مائک دے کر, مائک دے دیں. کس کی باری نہیں آئی ابھی تک؟ آپ کی. 8 نہیں آ رہا, بیٹھیے, سیدھے ہاتھ سے میرے بچے بیٹھتے رہیے, ادھر بیٹھے آپ. جی 8 نہیں آ رہا, برابر والے نہیں, بیٹھے ادھر بیٹھے, نہیں آ رہا. چلیں آپ کی باری آ گئی, بتائیے. نہیں آ رہا, ارے 8 پہ تو شاید مشکل ہو گیا. حجر اسود. حجر اسود, آپ بتائیے. جبل احد. جبل احد. مسواک. تینوں نے الگ بتایا, دیکھتے ہیں جی. جبل احد, آپ کا جواب درست ہو گیا, ٹھیک ہے جی. اب آپ دونوں کے درمیان دیکھتے ہیں, پہلی پوزیشن, دوسری پوزیشن. پہلی پوزیشن تو آپ کی ہو گئی, ٹھیک ہے, ادھر کھڑے ہو جائیں. اب آپ دونوں کو موقع دیا جائے گا. 7 کے پیچھے کیا ہے میرے بچے؟ 7 کے پیچھے کیا تھا؟ نہیں, آپ بتائیے. مسواک. ماشاء اللہ, تو فیصلہ ہو گیا ہے. پہلی پوزیشن حاصل کی ہے ہمارے بچے. زور سے بولیں, کیا تھا؟ مسواک نہیں, مسواک. کیا کہیں گے؟ ہاں, دوبارہ بولیں. دوبارہ. پھر ٹھیک ہے, مسواک کیا ہے. تو آج پہلی پوزیشن حاصل کی ہے روحان نے. دوسری پوزیشن حاصل کی ہے اظہر علی نے. تیسری پوزیشن حاصل کی ہے سائم نے. ماشاءاللہ. تشریف رکھیں. تو ماشاءاللہ ہمارے ساتھ آج فدا حسین بھائی ہیں. فدا حسین بھائی کے پاس بڑھتے ہیں اور فدا حسین بھائی سے ایک کلام سنتے ہیں. فدا بھائی کون سا کلام سنائیں گے؟ آنکھوں کا تارا نام ہے. آنکھوں کا تارا نام ہے محمد. سنائیے, سب مل کے پڑھیں گے, بچے بچیاں. آنکھوں کا تارا سب مل کے پڑھیے. محمد, دل کا اجالا نام محمد. آنکھوں کا تارا نام محمد, دل کا اجالا نام محمد. اللہ اکبر رب العلا نے, اللہ اکبر رب العلا نے, اللہ اکبر رب العلا
محمد عرش پہ لکھا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد ہے یوں تو کثرت سے نام لے کے ہے یوں تو کثرت سے نام لے کے ہے یوں تو کثرت سے نام لے کے سب سے ہے پیارا نام محمد سب سے ہے پیارا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی دولت جو چاہو دونوں جہاں کی کر لو وظیفہ نام محمد کر لو وظیفہ نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد نوح خلیل موسیٰ عیسیٰ نوح خلیل موسیٰ عیسیٰ نوح خلیل موسیٰ عیسیٰ سب کا ہے آقا نام محمد سب کا ہے آقا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا پوچھے گا مولا لایا ہے کیا کیا میں یہ کہوں گا نام محمد میں یہ کہوں گا نام محمد آنکھوں کا تارا نام محمد دل کا اجالا نام محمد ماشاءاللہ ماشاءاللہ. اور بھی بچے ہمارے ساتھ ہیں. مائک دیجیے بھائی, ادھر آ جائیں میرے بچے, ادھر آ جائیں, ادھر آ جائیں. جی مائک دیں. جی کیا نام ہے آپ کا؟ مائک میں. جی حسن, کیا سنائیں گے میرے بچے؟ یا نبی مصطفیٰ. چلیں جی, آنکھیں بند کر کے, آنکھیں بند کر کے, آنکھیں بند مل کے پڑھیں. میرے کرو آنکھیں کا بٹیا رب مصطفیٰ تو مجھے یا نبی مصطفیٰ تم نے بویا کہ میں دیکھ لوں. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آپ آ جائیں میرے بچے. کیا نام ہے آپ کا؟ عبد المصطفیٰ. عبد المصطفیٰ. کیا سنائیں گے آپ؟ دوسرا کلمہ. دوسرا کلمہ جی سنائیے. دوسرا کلمہ شہادت. شہادت مانے گواہی. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. زبردست زبردست. بیٹھ جائیے, آپ آ جائیے میرے بچے. آپ ادھر ہی بیٹھ جائیے. آپ آئیں, آپ کی باری. آئیے ادھر آئیے میرے بچے. کیا نام ہے آپ کا؟ جی
کیا نام ہے آپ کا؟ ادھر بیٹا، ادھر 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 بیٹھیے گی جی. ابراہیم فیصل. ابراہیم فیصل. کیا پڑھیں گے آپ ابراہیم فیصل؟ دعائے قنوت. چلیں سنائیے ادھر رک کر کے. ماشاء اللہ. اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک. اللہم ایاک نعبد ولک نصلی وَلَكَ نُصَلِّي ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. زبردست زبردست ماشاء اللہ زبردست. آپ کی باری میرے بچے. اچھا آپ نے پڑھا دعا قنوت. آپ آئیں, آئیے آئیے. آپ کا نام کیا ہے؟ اور جو بچیاں رہ گئی ان کی باری نہیں آئی وہ بھی آئی. نوفل. نوفل کیا سنائیں گے آپ؟ بلی کا بچہ. بلی کا بچہ سنائیے. بلی کا بچہ ہم ظاہرہ ان کے دروازے ایک بلی کا بچہ نظر آیا. ہم ظاہرہ اس کے پاؤں میں ایک کانٹا چھپا ہوا تھا, خون نکل رہا تھا. اپنے بلی کے بچے کے پاؤں میں ظواہرہ کا پٹی باندھ دی اور دودھ بھی پڑا. حمزہ اور حیران اللہ سے دعا مانگی کہ وہ بلی کے بچے کو ٹھیک کر دے. اگلے دن بلی کے بچے کا پاؤں ٹھیک ہو گیا. چاہتے ہوئے بلی کو احسان اور کر دے گا کہ وہ سب کو شکریہ کرو ہو. بہت اچھا پڑھا ماشاء اللہ ماشاء اللہ زبردست. اچھا آپ نے پڑھا. بیٹھ جائیے ادھر. اس کی باری ہے, آپ کی باری. آ جائیے جی. نام؟ اروا. اروا. کیا سنائیں گے اروا؟ نبیوں کے نام. جی نبیوں کے نام. نبیوں کے نام. نبیوں کے نام. چلیں. حضرت آدم علیہ السلام, حضرت نوح علیہ السلام, ابراہیم علیہ السلام, حضرت موسیٰ علیہ السلام, حضرت عیسیٰ علیہ السلام, حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ماشاء اللہ. اب پروگرام کو کریں گے اختتام اور جاتے آتے پڑھیں گے ہم سب مل کر. اچھے بچے سب اپنی اپنی جگہ پر بیٹھے رہیں اور پروگرام کو اختتام کی طرف کرتے ہیں. اچھے بچے اچھے بچے اچھے بچے اچھے بچے اچھے پیارے بچے. آؤ بچوں مل کے کھیلے, سنت بھی ہم سیکھے. دیکھو مزہ آ رہا ہے کتنا. آؤ سب اچھے بچے, آؤ سب اچھے بچے. اچھے بچے اچھے بچے اچھے پیارے بچے. آؤ بچوں مل کے کھیلیں, سنتیں بھی ہم سیکھیں. دیکھو مزہ آ رہا ہے کتنا. آؤ سب اچھے بچے, آؤ سب اچھے بچے. بچوں کا مدنی چینل آ گیا, بچوں کا آ گیا